اللهم صل محمد وعلى محمد. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. Hey!
يا سيدي مينا تیری توفت کے ٹکڑوں کے توفیل تیرے ستے میں ہم بھی قوم پھیلانے لگے تیرے ستے میں ہم بھی قوم پھیلانے لگے نعمت اولاد بھائی آل احمد کے توفیل نعمت اولاد بھائی آل احمد کے توفیل جو سیدی مینا تمہارے در کو فرق کھانے لگے صلى الله محمد وعلي میں تم سبوں کا مقدر سجا کے بیٹھا ہوں
میں سب سبوں کا مقدر سجا کے بیٹھا ہوں تمہارے سب کے میں تم سبوں کے دلوں میں سما کے بیٹھا ہوں تمہارے سب کے مقدر بنا کے بیٹھا ہوں یہ مرتبہ میرے جد نے عطا کیا ہے مجھے یہ مرتبہ میرے جد نے عطا کیا ہے مجھے تبھی تو آج بلندی پہ آ کے بیٹھا ہوں کسی کے سب میں سیراب ہو رہے ہو تم کسی کے سب میں سیراب ہو رہے ہو تم علی کے نام کی گنگا واگ بیٹھا علی کے نام کی گنگا بہا کے بیٹھا ہوں لے کے ہاتھوں میں عرب سینے پہ ماتم کر کے لے کے ہاتھوں میں عرب سینے پہ ماتم کر کے مجلس شاہ کی تہذیب سکھا دی اس نے مجلس شاہ کی تہذیب سکھا دی اس نے ماں کا احسان ہے یاور یہ ادا ہو کیسے ماں کا احسان ہے یاور یہ ادا ہو کیسے ارے کلپنا دودھ کی دھاروں میں پلا دی اس نے کلپنا دودھ کی دھاروں میں پلا دی اس نے لڑائی ضرور صلی اللہ محمد والی ادائے شاہ کا رستہ بتا گئے ماں باپ ادائے شاہ کا رستہ بتا گئے ماں باپ سلک کی آپ پہ چلنا سکھا گئے ماں باپ سلک کی آپ پہ چلنا سکھا گئے ماں باپ عطائے تربیت والدین یاور دہے شرف کے حسینی منا گئے باپ نعرہ درود تروں کے کچھ اشعار کہجیے وہ آپ کی سمجھ میں قدم مصرع ایسا ہے بھیشن کہ لذیذ میں گڑبڑ ہے ہیں ہونا چاہیے اس میں ہے رکھا گیا ہے جبکہ ہونا یہ چاہیے سب حاجرہ کا مرے تاوان ہے شاہ میاں حاجرہ کا مرے تاوان ہے شاہ میاں اس نے اکبر کا تو فیضان ہے شاہ میاں اس نے اکبر کا تو فیضان ہے شاہ میاں اور ہم غلاموں کی جو یہ شان ہے شاہ میاں ہم غلاموں کی جو یہ شان ہے شاہ میاں سب کے سر پر تیرا سامان ہے شاہ میاں فتح ہند لکھا ہے تیرے دروازے پر فتح ہند لکھا ہے تیرے دروازے پر یہ تیری جیت کا اعلان ہے ہے تیرے دروازے پر کیا بات ہے بابا ہند لکھا ہے تیرے دروازے پر یہ تیری جیت کا اعلان ہے میرا تو یہ شعر بھی دیکھیے واہ واہ داد دیتی ہے تیری تیز کو تیل کے حیدر داد دیتی ہے تیری تیز کو تیل کے حیدر تیرا حملہ ہے یا تو حال داد دیتی ہے تیری تیز کو تیل کے حیدر حیدر تیرا حملہ ہے یا تو حال سارے میرا یہ جو گھر گھر میں ہے سبھی کا موسم بتا یہ جو گھر گھر میں ہے سب کی کا ماتم برپا ہند پر تیرا یہ احسان ہے سارے میاں اور ہم غلاموں کے دلوں پر ہے تیرا نام رکھوں بس ہماری یہ پہچان ہے سارے میاں کوئی طوفان ہمیں چھو بھی نہیں پائے گا کوئی طوفان ہمیں چھو بھی نہیں پائے گا جب تک اپنے نگہبان ہے سارے میاں اور آپ کے در کے غلامی تو سہن ساری ہے آپ کے در کی غلامی تو سہن ساری ہے ہم
ڈراموں کے لیے سامنے سامنے اور یہ سب دیکھیے کوئی تکلیف نہیں اپنی گواہ رہی نہیں کوئی تکلیف نہیں اپنی گواہ رہی نہیں باپ سے زیادہ مہربان ہے کوئی تکلیف نہیں اپنی گواہ رہی نہیں باپ سے زیادہ مہربان ہے سارے ملا اور ویسے ہم تو ہتھیلی میں سجائے شتر پارس ویسے ہم تو ہتھیلی میں سجائے پارس یہ بھی سب آپ کا فیضان ہے سارے ملا اور یہ سیاست میں زیادتوں کا سلسلہ سرکار کے دربار سے شروع ہوتا ہے اسی لیے اس میں تنظیم کہتی ہوں میں کہ تنظیم سماج سرکار جی رات دن کرم والا سے یہی آتی ہے سب دربار کی آواز کو غلامی میں نصیب تیرے دربار کی آواز کو غلامی میں نصیب تیرا متا ہوں گے شان میرا متا ہوں گے شان میرا